آسمان پر چمکتے چاند میں کسی کو اپنے محبوب کا عکس نظر آتا ہے تو کوئی دور سے آتی اس کی روشنی سے اپنے غم دور کرتا ہے۔ اردو شاعری میں شعراء نے چاند کو انتہائی خوبصورتی سے استعمال کیا ہے۔ یہ کسی کے دل کا قرار ہے تو کئی افراد کا مان بھی ہے۔ ابن انشا کے اس شعر کی روشنی آج بھی اردو شاعری کو روشن کیے ہوئے ہے۔ کل 14ویں کی رات تھی، شب بر رہا چرچا تیرا، کچھ نے کہا یہ چاند ہے، کچھ نے کہا چہرہ تیرا۔ فراست رضوی نے چاند اور ستارے کی گرہ کو محبوب کی محبت سے کس خوبصورتی سے باندھا ہے، سنیے۔ فلک پہ چاند ہے اور پاس ایک ستارہ ہے، یہ تیری میری محبت کا استعارہ ہے۔ فنا بلند شہری نے چاند سے اپنی محبت کا اظہار اپنی شاعری میں خوب کیا ہے۔ تو بچھڑ گیا ہے جب سے میری نیند اڑ گئی ہے، تیری راہ تک رہا ہوں میرے چاند اب تو آ جا۔ خوشبو کی شاعرہ پروین شاکر نے اپنی شاعری میں چاند کی مختلف صورتوں کو انتہائی خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ پورا دکھ اور آدھا چاند، ہجر کی شب اور ایسا چاند، کس مقتل سے گزرا ہوگا اتنا سہما سہما چاند، یادوں کی آباد گلی میں گھوم رہا ہے تنہا چاند۔ سیف الدین سیف نے محبوب سے محبت کے اظہار میں چاند کا ذکر کیا خوب کیا ہے۔ چاندنی رات بڑی دیر کے بعد آئی ہے، لب پہ ایک بات بڑی دیر کے بعد آئی ہے۔ جاوید اختر کا یہ شعر ذرا ہٹ کے ہے، آؤ اب ہم اس کے بھی ٹکڑے کر لیں، ڈھاکہ، راولپنڈی اور دلی کا چاند۔ ندا فاضلی نے اس شعر میں کیا خوب تشبیہات استعمال کی ہیں۔ نیل گگن میں تیر رہا ہے اجلا اجلا پورا چاند، ماں کی لوری سا بچے کے دودھ کٹورے جیسا چاند۔ شبنم رحمانی نے چاند کو کچھ اس انداز میں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ تیری خندہ پیشانی میں کب تک فرق نہ آئے گا، تو صدیوں سے اہل زمیں کی خدمت پر مامور ہے چاند۔ چاند کسی کے لیے امید ہے تو اس سے مایوس افراد کی بھی کمی نہیں۔ اکرام جنجوعہ کا شعر سنیے۔ کرنوں کی ڈوریوں سے الجھتے ہو کس لیے، کچھ بھی نہ دے سکے گا تجھے داغدار چاند۔ اور یہ شعر سنیے۔ آسمان پر چمکتے چاند کا نظارہ آسان نہیں، برسوں سے چھپے کئی غم تازہ ہو جاتے ہیں۔